لفظش میں خواب مستانہ ہو جائے شیر ہے کہ یہ اچھی پردہ داری ہے یہ اچھی پردہ داری ہے یہ اچھی رازداری ہے کہ جو آئے تمہاری بزم میں دیوانہ ہو جائے کہ جو آئے تمہاری بزم میں دیوانہ ہو جائے اور جو فنافی شیخ کے مذہبے پہ فائز ہوتے ہیں ان کی آواز ہوتی ہے کہ میرا سر کٹ کے میرا سر کٹ کے مقتل میں گرے قاتل کے قدموں پر تمہیں آخر عطا یوں سجدہ شکرانہ ہو جائے دمِ آخر عطا یوں سجدہ مستانہ ہو جائے اور تیری سرکار میں لایا ہوں ڈالی حسرت دل کی تیری سرکار میں لایا ہوں ڈالی حسرت دل کی تیری سرکار نے لایا کو ڈالی حسرت دل کی عجب کیا ہے میرا منظور یہ نظرانہ ہو جائے عجب کیا ہے میرا منظور یہ نظرانہ ہو جائے اور یہاں ہونا اپنی ذات کی نفی ہے کہ یہاں ہونا نہ ہونا ہے جسے ہونا وہ کچھ خاک دلے جانا نہ ہو جائے پھر سنیے کہ یہاں ہونا حضرت بایزید مستعفی فرماتے ہیں بایزید حضرت شفیق بنخی رحمت اللہ علیہ نے ایک فکرہ لے کے بھیجا حضرت بایزید کو اور لکھا کہ بایزید خالی جگہ کر کے لکھا ہے اور اپنے مریدوں کو کہا کہ جا کے بایزید سے کہے کہ یہاں خالی جگہ پہ لکھیں کہ بایزید کیا ہے وہ کیا چیز ہے ہماری سمجھ سے بالاتر ہے تو جب آپ نے وہ دیکھا تو آپ نے وہاں پہ لکھا لا یعنی بایزید لا ہے بایزید کچھ نہیں اور جب آپ تک وہ پہنچا وچٹ پہنچی تو اس وقت آپ کا آپ نزعی حالت میں تھے یعنی آخری گھڑیاں چل رہی تھی اور اپنے مریدوں کو کہا کہ بایزید نے مجھے آج آخری
جو میرے دم آخر ہیں ان میں بایزید نے شفیق بلتی کو مسلمان کر. یہ تصوف ہے کہ جسے یہاں ہونا نہ ہونا گے استغاثہ ہے بیگم بارسی صاحب کا کہ وہ میں دے دے وہ میں دے دے وہ میں دے دے جو پہلے شبلیوں منصور کو دی تھی تو پھر بیگم بھی نثارِ مرشدِ میں خانہ ہو جائے در مرشد دا خانہ کعبہ تے غج ضروری کریے تقوی رکھ محبوبہ والا شر توارا ملیے میں خانہ ہو جائے.